ने वाला आप क्या सुभान अल्लाह ए लगिया नहीं था जान दे मदीने वाला है मीना जैदा कलमा पढ़ता है مسلمان دھوکا کیتا سیدانا کیا بات ہے سونے بہن کریں گے جی بابا اللہ پوری قبول کرے مسلمان دھوکا کیتا سیدانا مسلمان لٹیا جان کے لٹیا سیدان سیان کے لٹیا نے جڑے سنی بیٹھے نہ سنی آؤ سارے پھر آؤ حسین دیا صاحب ماتمی ذاکر مدا خان کی مجلس پورا وسے بیٹھا سنی سدے پھر آؤ اے قرآن اس وچ محمد پاک دا نام قرآن میرے سر تے اللہ اس میرا حق تھے قسم اس وقت نہیں چاہیے جو شیعہ ڈھیر ہو میں پرانا نوکر ہو گیا 50 سال پڑھ کر ہوتا قسم کیوں چاہیے مسلمان قسم تے یقین کرے منگلا کتابا کر مطالعہ پر تاریخ کربلا چ ایک نہیں کربلا چ دو نہیں کربلا چ سو نہیں 18,000 کاریا جنا فتوا دیتا ہے لوٹ لا برکالی صدقہ جی اللہ تعالیٰ جی بسم اللہ کرا
اچارا ہزار کاریا جنا فتوا دتا ہے حسین دا قتل جائے یہ جو بے نو دین جلدی مارو نماز کلا پئی ہوندی ایک بینو آدھیان جلدی مارا جمعہ دا ٹائم پیا ہوتا جی کرا بابا بابا اٹھارہ ہزار کاری قرآن ایک بینو آدھیان حسین دا قتل جائے کھلوتا تیرے سامنے ہے میرا ذہن کربلا ہے آج تریا دے میں واپس آیا ذہن میرا کربلا ہے ایک بند پڑا چا بغیر تمہید دے ٹائم نہیں جڑے بھی بیٹھے ہو جڑے خرائط منگی بیٹھے ہو بھائے کربلا ہوں آیا نا ذہن مطمئن نہیں جو انہوں پوسا نہیں دے سکے جڑی بلا دی لاش تیرا رو سکے شام نہ بن سکے میری ادھولی دواری ہے شام نہیں بن سکیا ایک رات شام چمل دیے سیادو انتیو بانی پتو جیمنی بغیر تمہید باندھ پیا پڑھدا باندھیو پیا پڑھدا نصیب مطول مقدر نصیب نصیب مطول لدین رن مائی دیدا بسم اللہ کرا بابا صدقہ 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 میں نہ کر تیرا ہاتھ کیوں بندا نصیب بتو لدین خان مائی دیدا ہاں پتر جی منی سجاد شاہد میں پڑھ دا ایو پڑھ دا ایک گال سوڑا حسین دے رات ایو پڑھ دا ایو میں نے چنم پڑھے خانے وال تو سا پڑھ دیو نکی شاہ کو دو دولت پڑھ مرشد نوجوان سیادے ایو میں لفظ آکھے ہے نصیب بطو اردی غلم ہوئی تھی دا اٹھے ماتم کی تیس آدھا فرید کا سونی سطر پڑی گئی میں سیادہ میرے جگر جبھا بل گئی ہے ملکے جو پڑھ دائیں ایک فکر ہے میرا سنا کر مومن آنوں ہاں ضرور ہے پوسی میں انہیں ہاتھ بدلے نکی شاہ کیڑا فکر ہے ماتم کر کیا تھا ہے انہیں پڑھے یا کر سنائی چا انہیں پڑھے یا کر ارمان بطو لدی زخمی دیدا جد کر بل نسان مکائی گئی تیری زندگی کرے اللہ بچے دی حیاتی کرے